نبی کے عشق میں بیمار ہیں رب کے مت لینا اب جتنے میرے لوگ اس بیماری میں مبتلا ہو سب کہیں مطلب کہ سبحان اللہ پیچھے والے نبی بول کر آپ بھی نبی سے عشق کرتے ہیں نا تو بولو مطلب کہ سبحان اللہ کہ فدائے احمد افطار ہے ہلکے میں مت لینا ارے نبی کے عشق میں بیمار ہے ہلکے میں مت لینا اور میرا ایمان ہے کہ ناموں سے رسالت کی حفاظت ہو میرا ایمان ہے کہ ناموں سے رسالت کی حفاظت ہو مسلمان مرنے کو تیار ہے ہلکے میں مت لینا میرا ایمان ہے کہ ناموں سے رسالت کی حفاظت ہو مسلمان مرنے کو تیار ہے ہلکے میں مت لینا تو جس انداز میں آپ نے مجھے سنا انشاءاللہ امید کرتا ہوں مہمانوں کو بھی اسی طرح آپ سنیں گے میں محبت کے ساتھ اس وقت خوشی نگر کی سرزمین پر چلتے ہوئے وہاں سے آیا ہوا ایک بہترین لہجہ جو آپ کے درمیان پہلی بار آیا ہے مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ آپ اسے اچھی طرح سنیں گے میں بڑے ادب کے ساتھ علی جناب قاری محمد خوشی نگری سے گزارش کر رہا ہوں کہ وہ تشریف لائیں اور اپنے کلام سے ہم سب لوگوں کے قلوب کو محسوس کریں معزز سامعین کرام دائز پر بیٹھے ہوئے علماء کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ سامعین کرام آپ کی دیار میں پہلی مرتبہ حاضری ہوئی میں سب سے پہلے شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں جناب حافظ وقاری عبدالعظیم صاحب کا جنہوں نے جن کی توسو سے میری یہاں پر حاضر ہوئی میں صدر محترم کی اجازت چاہتے ہوئے حمد باری تعالیٰ کے ایک مطلب اپنے شہری سفر کا آغاز کرتا ہوں بطور خاص ملاحظہ ہے اگر آپ کی زبان پر تالا نہ لگا تو ہمارے ساتھ اللہ کا ذکر کریں حضور ارز
اے حضرات ایک مطلع اتن شیر سلتا ہوں آپ تماری حضرات کی تمہیں چاہتے ہوئے کہ لوگ تھے اندھیروں میں جانے کس زمانے سے زمانے سے لوگ تھے گھیروں میں جانے کس زمانے سے لوگ تھے اندھیروں میں جانے کس زمانے سے جانے کس زمانے سے آتے کے آنے سے زندگی ملی ہمیں کو زندگی ملی ہمیں کو آتے کے آنے سے زندگی ملی ہمیں کو قبر جانے سے زندہ قبر جانے سے
زندہ مر جانے سے زندہ بچ گئی بہنیں مکمل اللہ دیکھا کرتا ہوں بطور بس بنا جا فرمائے انشاءاللہ جب سکتا محمد سجانے والے جب سکتا محمد سجانے والے جب سکتا محمد سجانے والے جب سکتا بہت خوب وہ اپنا سوایا پہت جگانے والے وہ اپنا سوایا پہت جگانے والے اور بہت خوبصورت چیز حاضر کرتا ہوں تمام حضرات کے حوالے سے ملاحظہ فرمانے کہ خدا کمار شمار ہو جائے خدا ہمارا دل میں شمار ہو جائے خدا ہمارا دل میں شمار ہو جائے کہ خدا جو خوش نصیب بنے گے وہ جانے والے جو خوش نصیب بنے گے وہ جانے والے وہ اپنا سوایا پہت جگانے والے